إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. حضرات، اس وقت ہمارے سامنے دو بڑی شرعی مناسبتیں ہیں. پہلی مناسبت فریضہ حج بیت اللہ کی ہے. ان دنوں دنیا بھر سے حجاج کرام کے قافلے فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے بیت اللہ کا قصد کر رہے ہیں. یہ پہلی شرعی مناسبت ہے. اور دوسری شرعی مناسبت جو ہمارے سامنے ہے اور بہت جلد آنے والی ہے، عید الاضحیٰ کی مناسبت ہے، عشر ذی الحج کی مناسبت ہے، عید قرباں کی مناسبت ہے. اور یہ دونوں ہی مناسبتیں ایسی ہیں، فریضہ حج اور عید الاضحیٰ، کہ جن کا حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی سے بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق ہے. اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ آج حیات ابراہیمی کے کچھ پہلوؤں پر آپ کے سامنے روشنی ڈالی جائے. اور اسی مناسبت سے میں نے سورۃ النحل کی وہ آیت پڑھی ہے جس میں اللہ رب العزت نے اپنے خلیل ابراہیم علیہ السلام کی کئی ایک امتیاز صفات کا تذکرہ فرمایا. چنانچہ اللہ نے کہا، ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم ایک امام تھے، قانتا للہ، اللہ کے مطیع و فرما بردار تھے، حنیفا، موحد تھے، شرک سے بیزار تھے، ولم یک من المشرکین، مشرکین میں سے نہ تھے، شاکرا لانعمہ، اللہ کی نعمتوں پر وہ بڑے شکر گزار تھے، اجتباہ، اس زمین پر وہ اللہ کا سلیکشن تھے، اللہ نے انہیں چن لیا تھا، وہداہ الی صراط مستقیم، اور اللہ نے انہیں صراط مستقیم پہ چلنے کی اور ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا کی تھی. واتیناہ فی الدنیا حسنہ، اللہ کہتا ہے کہ ہم نے دنیا میں بھی انہیں اچھائیاں عطا کی، نام نیک عطا کیا، ذکر خیر عطا کیا، عزت عطا کی، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت میں تو وہ نیکوکاروں میں سے ہیں. حضرات، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی ہستی اور شخصیت کا پہلا تعارف یہ ہے، اور ان کا سب سے عظیم تعارف یہ ہے کہ وہ امام الموحدین تھے، توحید کے داعی تھے، توحید کے مبلغ تھے، توحید کے منات تھے. ان کی زندگی کا سبق عقیدہ توحید کے لیے مر مٹنا ہے. اللہ نے کہا، ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. يهودي کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، کرسچن کہتے تھے کہ ابراہیم ہمارے ہیں، ہم ابراہیمی ہیں، مشرکین مکہ مشرک رہتے ہوئے کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں. اللہ نے ان قوموں کا جواب دیتے ہوئے کہا، ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ابراہیم نہ یہودی تھے، ابراہیم نہ نصرانی تھے، اور نہ ہی وہ مشرک تھے،
ولیکن کان حنیفا مسلما، ابراہیم تھے تو موحد تھے، مسلمان تھے، مطیو فرما بردار تھے، ولم یک من المشرکین، اور ابراہیم کبھی مشرکوں میں سے نہ تھے. جس گھر میں آنکھ کھولی خلیل اللہ نے، جس گھر میں آنکھ کھولی وہ گھر ایسا تھا جہاں بت بنتے بھی تھے اور جہاں بت بکتے بھی تھے. بت بنانے والا کوئی اور نہ تھا، خود باپ آزر تھا. بت بیچنے والا کوئی اور نہ تھا، خود باپ آزر تھا. باپ آزر بتگر بھی تھا، بت فروش بھی تھا. بت وہاں بنتے بھی تھے، بت وہاں بکتے بھی تھے. خلیل اللہ نے ایسے گھر میں آنکھ کھولی. اللہ کی سنت اور اللہ کا قانون یہ ہے، دعوت و تبلیغ کا آغاز پہلے اپنے گھر سے ہونا چاہیے، اصلاح کا آغاز پہلے اپنے گھر سے ہونا چاہیے. چنانچہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اللہ کی دی ہوئی ہدایت اور توفیق کی بدولت دعوت و تبلیغ کا آغاز کیا تو اپنے گھر سے کیا. ان کا پہلا مخاطب ان کا باپ تھا آزر، جو بت بنا رہا تھا، بت بیچ رہا تھا. اور اس فرزند موحد نے اپنے مشرک باپ کو جو نصیحت کی، یہ قیمتی نصیحتیں اللہ نے سورہ مریم میں نقل کی ہیں کہ کس طرح درد مندی سے، اپنائیت سے، محبت سے، ادب سے اپنے باپ سے مخاطب ہوئے. اللہ اکبر. یا ابتی، یا ابتی، ہر جملے کا آغاز یا ابتی سے کرتے ہیں. عربی زبان میں یا ابتی کے معنی کیا آتے ہیں اگر اردو میں ترجمہ کریں؟ اے میرے پیارے ابا جان، اے میرے پیارے ابا جان. مشرک باپ سے مخاطب ہیں، اسے سمجھا رہے ہیں، اسلوب کیا ہے؟ اے میرے پیارے ابا جان. آج ہمارا مسئلہ یہ ہوتا ہے، کسی گمراہ شخص سے ہم مخاطب ہوتے ہیں، پورے رد عمل کی نفسیات میں اس کی تحقیر کرتے ہیں، اس کی تذلیل کرتے ہیں، اس کی توہین کرتے ہیں. کسی کی تحقیر اور تذلیل کر کے آپ اسے ہدایت کے راستے پہ نہیں لا سکتے، سمجھ لینا. سامنے والے کو پہلے آپ ریسپیکٹ دو، سامنے والے کو عزت سے بات کرو، پھر وہ آپ کی بات متوجہ سے سنے گا. اپنے باپ سے کہا یا ابتی، یا ابتی. سورہ مریم کی وہ آیتیں پڑھی، یا ابتی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. یہ وہ پیارے جملے تھے جو اپنے ابو سے مخاطب ہو کے خلیل اللہ نے توحید کی دعوت دیتے ہوئے کہے تھے. کہا ابا جان، میرے پاس وہ علم آ چکا ہے، وہ وحی آ چکی ہے جس کا علم آپ کو نہیں. میری بات مان لیجئے، سیدھے راستے پر چلنا نصیب ہوگا تمہیں. ابا جان، شیطان کی عبادت نہ کیجئے، شیطان رب کا بڑا نافرمان ہے. ابا جان، اگر اسی راستے پر آپ چلتے رہے، مجھے ڈر ہے ایک دن اللہ کے عذاب کا لقمہ بن جائیں گے آپ. یہ نصیحتیں تھیں، وہ قیمتی جملے تھے جو خلیل اللہ نے اپنے مشرک اور کافر باپ سے کہے. اس طرح ابراہیم علیہ السلام نے دعوت کا آغاز، تبلیغ کا آغاز اپنے گھر سے کر کے ہم سب کو یہ بتایا ہے کہ کبھی بھی اصلاح کا آغاز اپنے گھر سے ہونا چاہیے. حضرات، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی یہ آزمائشوں سے عبارت تھی، اور ان کی زندگی کا یہ بہت بڑا پیغام اور سبق ہے کہ اللہ جن بندوں کو وہ منتخب کر لیتا ہے، جو بندے اس کے منظور نظر ہو جاتے ہیں، ان بندوں کی زندگی میں اللہ آزمائشیں لائے گا، طرح طرح سے لائے گا. کس کی زندگی میں کیا آزمائش آئے گی، وہ رب کا فیصلہ ہے، پر جو صاحب ایمان ہو اس کا آزمایا جانا ضروری ہے. خلیل اللہ کی زندگی دیکھ لو، قدم قدم پر امتحانات سے عبارت ہے، قدم قدم پر آزمائشوں سے عبارت ہے، اور ہر آنے والا امتحان گزرے ہوئے امتحان سے بڑا ہے. پہلے آپ دیکھیں گے اپنے گھر سے جدا ہوتے ہیں، پھر آپ دیکھیں گے اپنے وطن سے جدا ہوتے ہیں، پھر آپ دیکھیں گے وطن سے جدا ہونے سے پہلے نارے نمرود میں انہیں پھینکا جاتا ہے، اور وہاں اللہ پر ایسے یقین اور توکل کا ثبوت دیتے ہیں. بہتی دہکتی ہوئی آگ خلیل اللہ کو من جنیق میں بیٹھا کر اس میں پھینکا جا رہا ہے، اور خلیل اللہ کی زبانی بس ایک ہی ذکر ہے، حسبی اللہ و نعم الوکیل، حسبی اللہ و نعم الوکیل. اللہ میرے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کار ساز ہے. حسبی اللہ و نعم الوکیل،
توکل و یقین سے بھرا ہوا یہ وہ ذکر ہے جس نے نارے نمرود کو گلزار بنا ڈالا، نمرود کی بھڑکائی بھی آگ پھولوں کی مانند گلزار بن گئی، اور لوگوں نے دیکھا کہ آگ جس کی صفت جلانا ہی جلانا ہے، خلیل اللہ کے لیے وہ گلزار بن گئی ہے، اور اسی آگ میں خلیل اللہ جلے بغیر آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد ہجرت کا مرحلہ آتا ہے، اللہ کی خاطر اپنے ملک کو انہیں چھوڑنا پڑا، عراق میں پیدا ہوئے تھے خلیل اللہ علیہ السلام، عراق سے نکل کر شام ہجرت کرتے ہیں، شام جاتے ہیں، پھر ایک اور امتحان آتا ہے، اولاد سے محروم ہے، اولاد کی نعمت نہیں ملی ہے، کافی دعاؤں کے بعد التجاؤں کے بعد اولاد ملتی بھی ہے، تو پھر اس سے بڑا امتحان آتا ہے، اللہ نے امتحان لینا چاہا کہ کافی آرزوؤں کے بعد بڑھاپے میں جو اولاد ملی ہے، کہیں اس اولاد کی محبت میری محبت پہ ابراہیم کے دل میں غالب تو نہیں آ گئی۔ حکم ہوا یہ اولاد جسے بڑی آرزوؤں کے بعد اور طویل انتظار کے بعد تم نے پایا ہے، اس کو جاؤ وادی غیر ذی ذرہ مکہ میں چھوڑ آؤ۔ خلیل اللہ نے بغیر کسی تردد کے تذبذب کے اپنی اس اولاد کو اپنی زوجہ حاضر کے ساتھ لے جا کے چھوڑ آئے۔ الغرض کہنا یہ ہے امتحانات پر، اور سب سے بڑا امتحان تو ذبح کرنے کا تھا۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی پے در پے آزمائشوں سے عبارت، اور وہی ایک بات یاد رکھنا، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی یہ بھی پیغام دیتی ہے، اللہ بندے کو جب امتحانات سے گزارتا ہے اور بندہ ہر امتحان میں اگر کامیاب ہو جائے نا، تو اس امتحان کے بعد ملنے والا انعام بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے۔ اس امتحان کے بعد، امتحانات اور آزمائشوں میں کامیابی کے بعد پرائز ملا کرتا ہے بندے کو، اور وہ پرائز بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے جتنا بڑا کہ امتحان تھا۔ اللہ نے سورہ بقرہ میں کہا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، لوگوں یاد کرو جب ابراہیم کو ان کے رب نے چند باتوں سے آزمایا، فَأَتَمَّهُنَّ، جس جس معاملے میں ابراہیم کا امتحان ان کے رب نے لیا، ہر امتحان میں وہ پاس ہوئے، امتیازی درجے سے پاس ہوئے، فَأَتَمَّهُنَّ، ہر امتحان کو پورا کر دکھایا، کامیاب ہو دکھائے، تو انعام کیا ملا جانتے ہیں؟ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اللہ نے کہا ابراہیم میں نے تمہیں آزمایا، امتحان پہ امتحان لیا، ہر آزمائش میں ثابت قدم رہے، ہر آزمائش میں کامیاب رہے، لے لو اب میرا انعام، انی جاعلک للناس اماما، میں رہتی دنیا تک کے لیے تمہیں انسانیت کا امام بنانے والا ہوں۔ کیا انعام ملا؟ منصب نبوت پہ فائز کیے گئے، منصب نبوت پہ فائز کیے گئے، اور ایسے فائز کیے گئے منصب نبوت پہ کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد اس دنیا میں جتنے انبیاء آئے، جتنے رسول آئے، جتنے پیغمبر آئے، وہ صرف اور صرف انہی کے خاندان سے آئے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد نبوت اور رسالت محصور ہو گئی انہی کے خاندان میں، ان کے بعد ان کے خاندان سے ہٹ کر کسی اور خاندان میں نبی نہیں آیا۔ یہ ہے منصب امامت۔ اللہ اکبر، یہ اللہ کا قانون صرف خلیل اللہ کے لیے نہیں، سب کے لیے۔ اللہ ہر بندے مومن کو آزماتا ہے، اور آزمائش میں اگر آپ کامیاب رہے، ثابت قدم رہے، انعام آخرت میں تو ملے گا ہی، دنیا میں بھی ملے گا، ہاں الگ الگ شکل میں ملے گا، الگ الگ انداز سے انعام ملے گا، وہ رب کی مرضی ہے کہ کس کو کس شکل میں انعام دے۔ اس لیے بھائیو، زندگی میں امتحانات آئیں، آزمائشیں آئیں، گھبرانا مت، بیماری آ رہی ہے گھبراؤ مت، رب تمہارا امتحان لے رہا ہے، مالی مشکلات میں گرفتار ہو رہے ہو گھبرانا مت، رب تمہارا امتحان لے رہا ہے، تجارت کاروبار گھاٹے میں جانے لگی ہے گھبراؤ مت، رب تمہارا امتحان لے رہا ہے، خاندانی اختلافات کے شکار ہو گھبراؤ مت، صلح کی کوشش کرو، رب تمہارے صبر کا امتحان لے رہا ہے، کوئی خوف کوئی ڈر تمہارے دل پہ مسلط ہو رہا ہے زندگی میں، گھبراؤ مت، رب تمہارا امتحان لے رہا ہے، دین کی وجہ سے خاندان والے تمہیں دھتکار رہے ہیں، اس لیے دھتکار رہے ہیں کہ تم توحید پہ رکھ کے راستے پہ چل رہے ہو، تم سنت کے راستے پہ چل رہے ہو، اس لیے خاندان والے دھتکار رہے ہیں، گھبراؤ مت، اللہ کی مدد تمہارے شامل حال ہے۔ زندگی میں آزمائشیں کسی بھی شکل میں آئیں، گھبرانا مت،
اور ہمیشہ استقامت کا ثبوت دینا۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سارے انبیاء کی زندگیوں کا یہ بہت بڑا پیغام اور سبق ہے۔ اور حضرات، قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی کا ایک بہت بڑا سبق، اور جس سبق کی مجھے بھی آپ کو سب سے زیادہ ضرورت ہے آج، کیا ہے جانتے ہیں؟ اپنی اولاد کی تربیت کی فکر، اپنی اولاد کے روشن مستقبل کی فکر، اپنی اولاد کے دینی مستقبل کی فکر، اور یہ تڑپ کہ کہیں میرے بعد میری اولاد توحید کے راستے سے نہ ہٹ جائے، یہ فکر مندی کہ کہیں میری اولاد میرے بعد سچے دین سے ہٹ نہ جائے، یہ جستجو کہ کہیں میری اولاد میرے بعد سنت رسول کے راستے سے ہٹ نہ جائے، صراط مستقیم پہ استقامت کو لے کر اپنی اولاد کے حوالے سے تڑپنا، یہ خلیل اللہ کی بہت بڑی صفت تھی، قرآن جسے بار بار کئی آیتوں میں ذکر کرتا ہے۔ ابھی میں نے آیت پڑھی کہ جب امتحانات میں کامیاب ہونے کے بعد اللہ نے انہیں یہ بشارت سنائی کہ میں تمہیں امام بنا رہا ہوں، یہ اتنا بڑا انعام تھا جانتے ہیں، میں تمہیں امام بنا رہا ہوں، وہ خوش نہ ہوئے۔ جب کہا میں تمہیں امام بنا رہا ہوں، قرآن کہتا ہے فوراً انہیں اولاد کی فکر لاحق ہوئی، انہوں نے کہا قال ومن ذریتی، اے اللہ جس منصب امامت پہ تو مجھے فائز کر رہا ہے، کیا میری آنے والی نسلیں اس منصب امامت کی حقدار رہیں گی؟ کہیں ایسا نہ ہو میری آنے والی نسلیں اس راستے سے ہٹ نہ جائیں۔ قال ومن ذریتی، دیکھ رہے ہیں آپ، دعا کر رہے ہیں، بت پرستی سے بچنے کی دعا کر رہے ہیں، تو صرف اپنے لیے نہیں کر رہے، اپنی اولاد کے لیے کر رہے ہیں۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اے اللہ اس شہر مکہ کو امن والا بنا دے، اور مجھے اور میرے بچوں کو اے رب بت پرستی کے فتنے سے بچا لے۔ بھائیو، اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ، ٹھنڈے دل سے سوچ کے بتاؤ، شرک زدہ ماحول میں ہم رہتے ہیں، کفر زدہ ماحول میں ہم رہتے ہیں، قدم قدم پہ جہاں شرک کے مظاہر موجود ہیں، میں نے، آپ نے، ہم نے اپنی اولاد کے لیے کتنی مرتبہ یہ دعائیں کی ہیں، اے اللہ ہماری آنے والی نسلوں کو توحید پہ قائم رکھ، اے اللہ ہماری آنے والی نسلوں کو شرک کے فتنے سے بچا لے، اے اللہ میری آنے والی نسلوں کو صراط مستقیم، کتنی مرتبہ ہم نے دعا کی، ہم نے یہ دعا ضرور کی ہوگی، اے اللہ میرے بچے کو ڈاکٹر بنا دے، انجینئر بنا دے، لائر بنا دے، اچھا بزنس دے دے، اچھی بیوی دے دے، اچھی بہو دے دے، یہ دعا تو ہم میں سے ہر شخص نے کی ہوگی۔ سوال یہ ہے کہ یہ دعا کتنوں نے کی اور کس نے کی ہے کہ میرے بچوں کو نہیں، میری آنے والی نسلوں کو توحید پہ ثابت قدم رکھ، میرے بچوں کو، میری آنے والی نسلوں کو دین کے سلسلے میں فتنوں سے بچانا، یہ دعا کتنوں نے کی ہے؟ خلیل اللہ اور دعا کر رہے ہیں، وجنوبنی وبنی انعبد الاصنام، پروردگارہ مجھے، میرے بچوں کو بت پرستی کے فتنے سے بچا لینا۔ علامہ ابن کثیر نے بعض سلف سے ذکر کیا ہے، خلیل اللہ کی یہ دعا پڑھی، رونے لگے اور کہنے لگے ومن یأمن البلاء بعد ابراہیم، خلیل اللہ، خلیل اللہ رہتے ہوئے اتنا ڈر رہے ہیں اپنے بچوں کے دینی مستقبل کو لے کر، تو پھر کون بے خوف ہو سکتا ہے اپنی اولاد کے دینی مستقبل کو لے کر؟ نماز کے سلسلے میں دیکھو دعا کی، وہاں بھی اپنی اولاد، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اللہ مجھے نمازی بنا دے، صرف مجھے نہیں میرے بچوں کو، میری نسلوں کو نمازی بنا دے۔ یہ خلیل اللہ کی زندگی کا بہت بڑا سبق ہے، جس راستے پر وہ چلے، اس راستے پر اپنے بچوں کو چلایا، اپنی آنے والی نسلوں کو چلنے کا پیغام دیا۔ سورۃ زخرف میں اللہ نے تعریف کرتے ہوئے کہا وجعلها کلمۃ باقیۃ فی عقبہ، جس کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پر اپنی زندگی مٹا دی خلیل اللہ نے، اپنی آنے والی نسلوں کو بھی خلیل اللہ نے اسی کلمے پہ چلایا، اس کلمہ توحید کے پیغام کو اپنے آنے والی نسلوں میں زندہ رکھا خلیل اللہ۔ آج آپ دیکھتے نہیں دو جنریشن میں کتنا فرق، باپ کو دیکھو اللہ کا ولی، بیٹے کو دیکھو شیطان کا ولی، ہائے کیسے ماحول میں ہم جی رہے ہیں۔ اولاد دین کے معاملے میں والدین کے نقش قدم پہ بہت کم چل رہی ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ کے بچے کس کس کو سن رہے ہیں، کس کس کو فالو کر رہے ہیں، کس کس کو پڑھ رہے ہیں، آپ کو کیا خبر،
کتنے گمراہ کن لوگ، گمراہ کن عقائد و نظریات رکھنے والے، ہاں والعیاذ باللہ مرتدین کا ایک سلسلہ ہے جو ایکس مسلم کے نام سے ہمارے دین، ہماری نئی نسلوں کے دین و ایمان کے مستقبل کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے. ملحدین ہیں، بے ملحدین ہیں جو کسی دین اور مذہب کو نہیں ماننے والے، جو سوشل میڈیا کے ذریعے ہماری آنے والی نسلوں کو الحاد کی طرف کھینچے چلے جا رہے ہیں. فتنے ہی فتنے ہیں. باپ دیکھو تو اللہ کا ولی اور بیٹا شیطان کا ولی، دو جنریشن میں اتنا فرق آ گیا. خلیل اللہ کی جو تڑپ تھی، خلیل اللہ کی جو دعا تھی، ان کی یہ تڑپ اللہ کے نزدیک ایسے مقبول ہوئی؟ قرآن کہتا ہے تسلسل کے ساتھ ان کی چار پشتیں ایسی تھی جن کے سروں پر تاج نبوت رکھا گیا. ابراہیم علیہ السلام خود نبی، ان کے بیٹے اسحاق نبی، ان کے پوتے یعقوب نبی، ان کے پڑ پوتے یوسف نبی. یہ جو ان کی تڑپ تھی ہے اللہ میرے بچوں کو توحید پہ قائم رکھ، صراط مستقیم پہ قائم رکھ، اس تڑپ کا نتیجہ تھا تسلسل کے ساتھ چار پشتیں، چار نسلیں، ان کے سروں پر تاج نبوت رکھا گیا. دنیا کے لیے ان کا خاندان رشد و ہدایت کا منبع و مصدر بن گیا. اس لیے جب پیارے نبی سے ایک مرتبہ پوچھا گیا، من اکرم الناس، پوچھا گیا اللہ کے نبی لوگوں میں سب سے زیادہ عزت کا سرمایہ رکھنے والی شخصیت کون ہے؟ تو آپ نے کہا یوسف نبی اللہ، ابن نبی اللہ، ابن نبی اللہ، ابن خلیل اللہ. آپ نے کہا دنیا میں عزت اور سر بلندی کا جو سرمایہ یوسف علیہ السلام کے پاس ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں، وہ خود نبی، ان کے باپ نبی، ان کے دادا نبی، ان کے پڑ دادا نبی. اس سے زیادہ عزت و سربلندی کا معیار اس دنیا میں آخر ہو بھی کیا سکتا ہے؟ تو بھائیو، خلیل اللہ کی زندگی کا یہ سبق بہت بڑا سبق ہے جو ہمارے لیے اور آپ کے لیے اپنی اولاد کے حوالے سے بے چین کر دینے والا. اگر توحید کی نعمت، دین صراط مستقیم کی نعمت، دین حق کی نعمت ہمیں ملی ہوئی ہے، اس نعمت کو اپنی آنے والی نسلوں تک منتقل کرنا اور اپنے آنے والی نسلوں کو اس نعمت پہ باقی رکھنے کی فکر کرنا، یہ ہر مومن کی ذمہ داری ہے، یہ ہر موحد کی ذمہ داری. اور اللہ کا وعدہ ہے جو اپنی اولاد کے دینی مستقبل کو لے کر تڑپیں گے، تڑپیں گے، فکر کریں گے، اللہ آبا و اجداد کی اس تڑپ کو قبول فرمائے. دیکھو ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں، کوئی بھی آدمی اپنی نسلوں میں کتنوں کو دیکھ سکتا ہے؟ بیٹوں کو دیکھے گا اپنی زندگی میں، پوتوں کو دیکھے گا اپنی زندگی میں، اور آخری حد آدمی اپنے پڑ پوتوں کو دیکھتا ہے، اس سے زیادہ کو نہیں دیکھ سکتا. ٹھیک ہے، بیٹی کو دیکھے گا، نواسے کو دیکھے گا، پڑ نواسا، آخری حد، اس سے زیادہ تو یہ جو 60-70 سالہ زندگی اس میں کوئی دیکھتا نہیں، دیکھ بھی سکتا نہیں. ایسے میں سوال یہ ہے، ہماری آنے والی وہ نسلیں جو اس وقت آئیں گی جب ہم زمین میں گل سڑ گئے ہوں گے، ہمارا وجود مٹی میں تحلیل ہو چکا ہوگا، اور اس وقت زمین پر ہماری جو نسلیں زندہ رہیں گی، کیا ہم ان نسلوں کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ جن نسلوں کو ہم نے دیکھا نہیں، ہماری جن نسلوں کو دیکھنا ہمارے نصیب میں نہیں ہے، پر ہیں وہ ہمارے بچے، ہمارے خاندان کے، ہماری نسل سے، ہماری ذریت سے، کیا ہم ان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ خلیل اللہ کی زندگی کہتی ہے کہ کر سکتے ہو، تم ایک بہت بڑا گفٹ دے سکتے ہو، تم انہیں ایک بہت بڑا ہدیہ دے سکتے ہو تم انہیں. اور وہ گفٹ اور ہدیہ کیا ہے؟ ہاں، تم اپنے آنے والی نسلوں کے حق میں ہدایت پر استقامت کی دعا کر جاؤ، ہدایت پر استقامت کی دعا کر جاؤ. جب تک اس زمین پر تمہاری سانسوں کا سفر باقی ہے، تمہاری زندگی باقی ہے، تم اپنی ان نسلوں کو جنہیں اس دنیا میں تم نہیں دیکھ سکتے یہ بہت بڑا گفٹ دے سکتے ہو. دعائیں کر جاؤ ان کے حق میں، اور تمہاری یہ دعائیں تمہاری نسلوں کو اس وقت سایہ دیں گی جب تمہارا وجود زمین میں گل چکا ہوگا، سڑ چکا ہوگا، تمہاری ہڈیاں گل چکی ہوں. یہ سبق کہاں ملتا ہے؟ خلیل اللہ کی زندگی سے. حضرت ابراہیم خلیل کی یہ دعا قرآن جا بجا نقل کرتا ہے. خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کے بعد خلیل اللہ نے اللہ سے ایک بڑی پیاری دعا کی تھی، ربنا
وَبَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اے ہمارے رب، یہ شہر مکہ جسے بسانے کی تو نے مجھے توفیق دی، یہ خانہ کعبہ جسے بنانے کی تو نے مجھے توفیق دی، اور آج یہاں یہ شہر مکہ پوری ایک آباد بستی میں بدل چکا. اے اللہ میری یہ دعا سن لے، خلیل اللہ دعا کر رہے اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ، وَبَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ، اے اللہ ان لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول برپا فرما، جو رسول کیا کرے، یتلو علیہم آیاتک، جو انہیں کل کے روز تیری آیتیں پڑھ کے سنائے، وَيُزَكِّيهِمْ، انہیں پاک کرے، ان کا تزکیہ کرے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور انہیں کتاب و حکمت کی باتیں سکھائے، اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور تو ہی بڑا ہی عزیز غالب حکمت والا ہے. سارے مفسرین کا اتفاق ہے اس بات پر کہ خلیل اللہ نے اس دعا میں جس نبی اور رسول کو مانگا ہے، اس سے مراد ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی اور شخصیت ہے. اس لیے حدیثوں میں آپ نے کیا فرمایا، انا دعوت ابی ابراہیم، پیارے نبی نے اپنا انٹروڈکشن کراتے ہوئے کہا میں میرے باپ ابراہیم کی دعا کا مظہر ہوں. انا دعوت ابی ابراہیم، میرے باپ ابراہیم کی دعا کا مظہر. دعا کب ہوئی؟ 2500 سال پہلے ہوئی. اور اس دعا کا اثر کب ظاہر ہو رہا ہے؟ جس نبی اور رسول کے لیے خلیل اللہ دعا کر گئے، وہ نبی 2500 سال بعد اس دنیا میں تشریف لا رہا ہے، اور پورے مکہ کے لیے، پورے عرب کے لیے، پوری دنیا انسانیت کے لیے رہنما اور رہبر بن کے آ رہا ہے. پتا چلا کہ دعائیں ہزاروں سال بعد آنے والی ہماری نسلوں کے لیے سایہ بنیں گی. اس لیے جب تک یہ سانسوں کا سفر باقی ہے، اپنی آنے والی نسلوں کے دینی مستقبل کی فکر کو لے کر دعائیں کر جاؤ، دعائیں کر جاؤ، مانگ جاؤ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے، تاکہ حشر کے میدان میں جب آپ کی نسلوں سے آپ کی ملاقات ہو جن کو آپ نے دنیا میں دیکھا نہیں، تو اللہ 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 کی بنائی ہوئی جنت کے حقدار بن سکیں اپنی فیملی ممبرز کے ساتھ، اپنی نسلوں کے ساتھ، ہم جنت الفردوس کے انعام کے مستحق ٹھہر سکیں رب العالمین کے فضل و کرم سے، اور آنے والی نسلیں یہ شکر ادا کریں آبا و اجداد کا کہ شکر ہے تمہاری دعاؤں نے ہماری قدموں ہمارے قدموں کو بھٹکنے نہیں دیا، بہکنے نہیں دیا. خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت، ان کا ایک انٹروڈکشن اور ان کا ایک تعارف یہ بھی ہے کہ وہ معمار حرم ہیں، وہ معمار حرم ہیں، معمار کعبہ ہیں. جس خانہ کعبہ کو قبلۃ الموحدین قرار دیا گیا، جس خانہ کعبہ کی سمت رخ کر کے دن میں 5 وقت ہم کم سے کم نماز پڑھا کرتے ہیں، جس خانہ کعبہ کا عمرہ کرنے والے حجاج کرام حج کرنے والے طواف کیا کرتے ہیں، اس خانہ کعبہ کے معمار خلیل اللہ، ہاں معمار اول وہ فرشتے ہو سکتے ہیں، آدم علیہ السلام ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جب اس عمارت کے نشانات مٹ چکے تھے، بنیادیں ختم ہو گئی تھیں، عمارت کی تجدید کا حکم جو دیا اللہ نے خلیل اللہ کو دیا، اور یہ حکم دیا سورہ حج میں اللہ نے کہا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. یاد کرو اس گھڑی کو جب ہم نے ابراہیم کے لیے بیت اللہ کی جگہ متعین کر دی، اور یہ حکم دیا کہ یہاں ان بنیادوں پر خانہ کعبہ کو تعمیر کرنا اور میرے گھر کو شرک اور مظاہر شرک سے پاک رکھنا، طواف کرنے والوں کے لیے، رکوع سجود کر کے نماز پڑھنے والوں کے لیے. مطلب یہ ہوا یہ وہ گھر ہے کہ جس کی ایک ایک اینٹ خلیل اللہ نے توحید کی بنیاد پہ رکھی. لہذا حضرات، آج ہم اسی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی ذریت سے آئے ہوئے نبی کی روحانی اولاد، اور اللہ نے ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی اولاد قرار دیا، کہا ملت ابیکم ابراہیم، اپنے باپ ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو. جانتے ہو ملت ابراہیمی کی پیروی کا مطلب؟ شرک سے بیزار، ہر قسم کے شرک سے بیزار، مظاہر شرک سے بیزار، اور صرف ایک اللہ کی غلامی اور ایک اللہ کی وحدانیت
کا اقرار کرنا، اسی پہ جینا، اسی پہ مرنا، یہ ملت ابراہیمی کا سب سے بڑا سبق ہے۔ جس کی پیشانی غیر اللہ کے در پہ جھک جائے، جس کی پیشانی درباروں اور درگاہوں پہ جھک جائے، جس کی پیشانی مزاروں اور آستانوں پہ جھک جائے، وہ کبھی ملت ابراہیمی کے پیروکار ہو نہیں سکتا، ہو نہیں سکتا، ہو نہیں سکتا۔ اور اس کے ابراہیمی ہونے کا دعویٰ بالکل ویسے ہی ہے جیسے یہودی شرک کرتے ہوئے کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، جیسے کرسچن شرک کرتے ہوئے کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، جیسے مشرکین مکہ شرک کرتے ہوئے کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، اور قرآن نے اس کی نفی کی ہے۔ ابراہیمی وہی ہو سکتا ہے جو سچا مومن اور سچا موحد ہو اور شرک اور شرک کی تمام شکلوں سے بیزار ہو۔ دعائیں باتیں بہت ہو سکتی ہیں، میں اپنی گفتگو کو انہی چند نکات پر سمیٹتے ہوئے رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو صحیح معنوں میں اللہ ملت ابراہیمی کا سچا پیروکار بنائے۔ اللہم آمین۔ اللہ سب سے پہلے ہمیں صراط مستقیم پہ تا حیات استقامت نصیب فرمائے، اور ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ تا قیامت حق پر استقامت نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرنا چاہوں گا۔ مہینے میں ایک مرتبہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہیں، آج جمعہ کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ گزارش ہے آپ سب سے، ماؤں بہنوں سے، کہ دل کھول کر ڈائلسس کے ان مریضوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وصلي على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم امين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم امين. عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.